بسم الله الرحمن الرحيم. ایک دعا جس کا اجر و ثواب اللہ پاک نے اپنے خاص بندوں کے لیے چھپا کر رکھا ہے، ابن ماجہ میں حضرت ابن عمار رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک مرتبہ کسی شخص نے یہ کلمات کہے، یا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، فرشتے گھبرا گئے کہ اس کا اجر کتنا لکھے. بالآخر انہوں نے اللہ پاک سے عرض کیا کہ آپ کے بندے نے ایسی کلمات کہے ہیں جس کے اجر و ثواب کے بارے میں ہم جاننے سے قاصر ہیں. اللہ پاک نے باوجود جاننے کے پوچھا کہ اس نے کیا کہا. فرشتوں نے مذکورہ بالا کلمات اللہ پاک کے سامنے دہرائے. اللہ پاک نے فرمایا، تم اسے یوں ہی لکھ لو، میں خود اپنی ملاقات کے وقت اس کو اس کا اجر و ثواب عطا کروں گا.